السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس نمبر 13 یعنی لیسن نمبر 13 لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اس میں معمولی گرامر ہے, اسے میں اشارہ کر دے رہا ہوں. لیسا کا استعمال ہوا ہے, لیسا مطلب نہیں. لیسا کی خوبی یہ ہے کہ لیسا کے بعد آنے والے اسم پر با کا استعمال ہوتا ہے, اور با چونکہ پریپوزیشن ہے اس وجہ آخر میں دو زیر دیا جاتا ہے, اور ال داخل ہوتا ہے تو ایک ہی زیر دیا جاتا ہے. نئے الفاظ کے جہاں تک تعلق ہے تو اس میں کچھ خاص نہیں ہے, صرف ایک حامزن معنی کھٹا, اور باقی لکھا ہوا ہے قلیل. تو ہم لوگ جانتے ہیں کہ قلیل معنی تھوڑا, کثیر معنی زیادہ, باطل معنی باطل, یہ تو ہم لوگ جانتے ہیں. بس توجہ کی بات یہ کہ حامز تھوڑا ہم لوگ کم استعمال کرتے ہیں اردو والے, تو حامز معنی کھٹا. لیسا کا مطلب ہوتا ہے نہیں. آئیے ترجمہ کرتے ہیں کیا ہوتا ہے. اصل عبارت آپ کے سامنے ہے, اللہ موجود, اللہ موجود ہے. اللہ لیس بغائب, اللہ غائب نہیں ہے. اللہ رحیم, اللہ رحیم ہے. اللہ لیس بظالم, اللہ ظالم نہیں ہے. الاسلام حق, اسلام حق ہے. الاسلام لیس بباطل, اسلام باطل نہیں ہے. القرد حیوان, بندر ایک جانور ہے. القرد لیس بانسان, بندر انسان نہیں ہے. الماء کثیر, پانی زیادہ ہے. الماء لیس بقلیل, پانی کم نہیں ہے. التین حلو, تین میٹھا ہے. التین لیس بحامز, تین کھٹا نہیں ہے. الليمون حامز, لیمن کھٹا ہے. الليمون لیس بحلو, لیمن میٹھا نہیں ہے. الدرس سہل, سبق آسان ہے. الدرس لیس بصعب, سبق مشکل نہیں ہے. دیکھیے قابل توجہ کیا ہے, التین جہاں میں رہتا ہوں تین کو بہت کم لوگ جانتے ہیں, لیکن کہیں کہیں وہ گول گول ہوتا ہے جس میں چھوٹا چھوٹا باریک باریک دانے ہوتے ہیں, پیٹ کے لیے بہت مفید ہے لیکن شوگر کے لیے مفید نہیں, کافی میٹھا ہوتا ہے. تو تین آپ لوگ نہیں جانتے ہیں تو فروٹس کی دکان میں, ڈرائی فروٹس کی دکان میں ضرور ملتا ہے, اس میں توجہ دیجیے گا. آئیے عبارت کو پھر پڑھ لیتے ہیں. اللہ موجود, اللہ لیس بغائب. اللہ رحیم, اللہ لیس بظالم. الاسلام حق, الاسلام لیس بباطل. القرد حیوان, القرد لیس بانسان. الماء کثیر, الماء لیس بقلیل. التین حلو, التین لیس بحامز. الليمون حامز, الليمون لیس بحلو. الدرس سهل, الدرس لیس بصعب. ابھی اس صفحہ کی عبارت ختم ہو گئی, اس کا ترجمہ میں نے کر دیا, اس کو دوبارہ میں نے پڑھ لیا. آئیے دوسرے صفحہ پر. دوسرا صفحہ ہے, اس پر اصل عبارت نہیں ہے, اسئلہ ہے, اور اس کا جواب عربی میں دینا ہے. میں عربی میں جواب دے رہا ہوں, توجہ سے سنیں گے. هل القط طويل؟ نعم القط طويل. هل الجمل قصير؟ لا الجمل طويل. هل التين حامز؟ لا التين ليس بحامز.
هل السمك قليل؟ لا، السمك ليس بقليل. هل الفار كبير؟ لا، الفار ليس بكبير. يعني فار معنی چوہا، کیا چوہا بڑا ہے؟ بارک. هل القرآن مبارک؟ کیا قرآن مبارک ہے؟ نعم، القرآن مبارک. هل الدين صعب؟ کیا دین مشکل ہے؟ لا، الدين ليس بصعب. هل الليمون حامض؟ نعم، الليمون حامض. محمد رسول؟ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہے؟ نعم، محمد رسول. هل الدين حق؟ کیا دین حق ہے؟ نعم، الدين حق. أذلك الدين اسلام؟ کیا وہ اسلام کیا وہ دین اسلام ہے؟ نعم، الدين اسلام ہے، الدين اسلام ہے. دیکھیے اب ترجمہ کرنے کے لیے، لیکن ترجمہ میں کتاب کی اشاعت میں ہی کچھ کمیاں رہ گئی ہیں، پڑھنا ذرا مشکل ہے. اس کے باوجود میں پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں اور اس کا ترجمہ بھی کر دوں گا. لکھا ہوا ہے موز کھٹا نہیں ہے. موز میرے علاقے میں تو موز نہیں لوگ جانتے ہیں، لیکن موز کہا جاتا ہے کیلا. موز کھٹا نہیں ہے. الموز لیس بحامز. اس کے بعد کیا لکھا ہوا ہے؟ انجیر بڑا نہیں ہے. التین لیس بکبیر. تصویر خوبصورت نہیں ہے. الرسم لیس ب. دیکھیے ترجمہ میں کتاب کی اشاعت میں غلطیاں ہو گئی ہیں، کچھ جھلملا سے نظر آ رہا ہے، اچھا سے نظر نہیں آ رہا ہے. پھر میں کچھ پھر بھی میں کوشش کرتا ہوں. موز کھٹا نہیں ہے. موز معنی ہوتا ہے کیلا، جو میرے علاقے میں نہیں بولا جاتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ حیدرآباد سائڈ میں موز بولا جاتا ہے. ہاں تو موز کھٹا نہیں ہے. الموز موز لیس بحامز. انجیر بڑا نہیں ہے. التین لیس بکبیر. تصویر خوبصورت نہیں ہے. الرسم لیس بجمیل. پودا بڑا نہیں ہے. الغرس لیس بکبیر. گلاب چھوٹا نہیں ہے. الورد لیس بصغیر. کونڈا بڑا نہیں ہے. العصیص لیس بکبیر. اللہ غافل نہیں ہے. اللہ لیس بغافل. اللہ ظالم نہیں ہے. اللہ لیس بظالم. سبق مشکل نہیں ہے. الدرس لیس بصعب. وہ لڑکا دبلا نہیں ہے. ذالک الولد لیس بحزیل. یہ لڑکا موٹا نہیں ہے. ھذا الولد لیس بسمین. وہ پڑھنے میں اچھا نہیں ہے. ہوا لیس بجید فی القراءۃ. پھول کم نہیں ہے. الزہر لیس بقلیل. وہ آدمی اچھا نہیں ہے. ذالک الرجل لیس بطیب. وہ بیٹھا ہے اور لکھنے میں مشغول نہیں ہے. هو جالس وليس بمشغول بالكتابة. یہ کتاب ہے. هذا كتاب. اور یہ کتاب لڑکے کے لیے مشکل نہیں ہے. وهذا الكتاب ليس بصعب للولد. کیا عالم مخلص نہیں ہے؟ هل العالم ليس بمخلص. کیا اللہ عالم نہیں ہے؟ هل الله ليس بعالم. کیا پانی وضو کے لیے ضروری نہیں ہے؟ هل الماء ليس بضروري للوضوء. اس طرح سے اس لیسن کا ترجمہ بھی ختم ہو چکا ہے آپ کے سامنے. میں پھر کہوں گا کہ اگر آپ کو یہ ایفورٹ، یہ کوشش، میری کوشش اچھا لگے تو آپ ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں.
ताकि जल्द से जल्द हम लोग अरबी लिखना पढ़ना बोलना सीख जाएं। हमारी तमाम नेक ख्वाहिशात नेक दुआएं आपके साथ है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।